ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إني اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم اے پروردگار ساری رات ہو گئی تیرے نبی کا ذکر کرتے ہو یا اللہ سنانے والے تھک گئے پر سننے والے نہیں تھکے پروردگار میرے ان دوستوں کا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجیے یا اللہ خالص تیری رضا کے لیے تجھے راضی کرنے کے لیے ہم اتنی دیر تک تیرے نبی کا ذکر کرتے رہے تیرے نبی کے پیاروں کا ذکر کرتے رہے یا اللہ اگر اس ذکر کرنے میں کوئی کمی رہ گئی ہو کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اپنی رحمت سے معاف فرما لیجیے یا اللہ دلوں کے حال تو آپ جانتے ہیں کوئی دکھاوا نہیں صرف تیری رضا ہے یا اللہ اپنی رضا نصیب فرما لیجیے ہمیں اخلاص والی دولت عطا فرما دیجیے اپنے نبی پاک کی نعت اخلاص سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرمائیے بھائی عامر صاحب اور بھائی عثمان صاحب بھائی عامر صاحب کے سسر بیمار ہیں بھائی عثمان صاحب کے بیمار ہیں بھائی عثمان صاحب فوت ہو گئے یا اللہ اس محفل کا صدقہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دیجیے یا اللہ ہمارے عامر بھائی کے سسر کو صحت عطا فرما دیجیے اس مجمع کے اندر کوئی ایسا بندہ بیٹھا ہو جس کے دل میں کوئی دعا کہنے کے لیے کوئی آرزو ہو وہ میرے ساتھ نہ پہنچ سکا ہو یا اللہ دلوں کی حال آپ جانتے ہیں یا اللہ جس کے دل میں جو بھی تمنا ہے ان کے دل کی تمنا پوری فرما دیجیے یا اللہ آخر میں دعا کرتے ہیں اس محفل کا صدقہ جیسے حرم کے دروازے کھل گئے ہیں یا اللہ اسی طرح فلائٹیں بھی کھل جائیں اور ہمارے ویزے عمرے کے یا اللہ مکہ مدینہ کی حاضری کا ہمارا بھی انتظام ہو جائے ہم حرم میں جا کے تیرے گھر کی زیارت کر لیں مدینہ جا کے روضہ رسول کی زیارت کر لیں یا اللہ جتنے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں ان کے ہاتھ اٹھانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجیے یا اللہ جتنی جھولی پھیلا کے بیٹھے ہیں اس مجمع میں کوئی ایسا بندہ نہ ہو جس کی جھولی خالی رہ جائے یا اللہ سب کی جھولیاں بھر دیجیے یا اللہ سب کی جھولیاں بھر دیجیے جو نوجوان ہیں یا اللہ ان کو گناہوں سے بچا لیجیے دین والا بنا دیجیے یا اللہ ابھی تک جو دین سے دور ہے ان کو دین والا بنا دیجیے جو بزرگ ہیں یا اللہ ان کو صحت عطا فرما لیجیے یا اللہ ہمیں دین کے لیے قبول فرما لیجیے یہ چھوٹے بچے موجود ہیں یا اللہ قرآن کا حافظ بنا دیجیے ہمارے بھائی ارحم صاحب بھائی عمر فاروق اعظم صاحب کی محنتوں کو قبول فرما لیجیے یا اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما دیجیے جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر تھا ہمیں وہ بھی عطا فرما دیجیے یا اللہ دعا ہے ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما دیجیے جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کو تباہ و برباد فرما دیجیے یا اللہ پاکستان کے دشمنوں کو تباہ و برباد فرما دیجیے یا اللہ کچھ دنوں سے جو نوجوان جو بزرگ جو بچے تیرے نبی کی ختم نبوت تیرے نبی کی ناموس کے لیے نکلے ہوئے ہیں یا اللہ ہمارے حکمرانوں کو ان کے ساتھ محبت سے پیار سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے آپس میں یا اللہ مذاکرات کے ساتھ معاملہ حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ دونوں طرف سے اس وقت کچھ شیطان ایسے ہیں جو دونوں طرف سے بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں یا اللہ ہم چاہتے ہیں کہ نبی کے غلام بھی اپنے مقصد میں پورے ہو جائیں اور ہمارے پاکستان میں بھی کوئی نقصان نہ ہو ہمارے پاکستان کا ہم سب مل کے دعا کرتے ہیں اس مسئلے کو بھی حل فرما لیجئے یا اللہ میرے نبی کے سب سے بڑے دشمن فرانس کو تباہ و برباد فرما دیجئے یا اللہ فرانس کے اس صدر کو جس نے نبی پاک کی توہین کی یا اللہ اس کو تباہ فرما دیجئے یا اللہ ہماری اتنی ہمت نہیں کہ ہم وہاں پہنچ سکیں کوئی اپنی رحمت سے وہاں ممتاز قادری بھیج کے ممتاز قادری بنا کے اس صدر کو یا اللہ انجام تک پہنچا دیجئے یا اللہ آخر میں دعا کرتے ہیں جتنے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں کہ جب ہمارا آخری وقت آئے اس وقت ہمیں حضور کا دیدار نصیب فرما دیجئے یا اللہ آنکھیں حضور کو دیکھ رہی ہوں اور زبان پہ جاری ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ